दोस्तों, आज की कहानी एक छोटे से गांव के एक लड़के अहमद की है, जो अपने बाप की तरह जिंदगी बनाने का ख्वाब देखता है और एक तूफानी सफर पर निकल जाता है। समुंदर की गहराइयों में फंसने के बाद वो एक सुनसान जजीरे पर अपनी बका की जंग लड़ता है, लेकिन इसके सफर का असल खजाना कुछ और ही निकलता है। दोस्तों, यूआई वॉइस चैनल में खुशामदीद। आइए जानते हैं अहमद की ये दिलकश और सबक आमोज कहानी। अहमद की जिंदगी का वाहिद मकसद अपने वालिद की खिदमत करना, उनके तमाम ख्वाब पूरे करना था। लेकिन गांव में रोजगार के जराए ना होने की वजह से उसने फैसला किया कि वो एक बड़े शहर में जाएगा, नौकरी करेगा और कुछ पैसे कमाएगा, ताकि वो अपने वालिद के लिए एक बेहतरीन जिंदगी बना सके। अहमद ने अपने सफ़र के लिए एक बहरी जहाज का इंतखाब किया, जो उसे एक बड़े शहर तक ले जाने वाला था। सफ़र का दौरानिया 2 हफ्ते का था। उसने तैयारी के लिए कुछ ज़रूरी सामान लिया, जैसे कि अपने कपड़े, एक कुरान पाक, खाने पीने की कुछ चीज़ें और अपने माँ का दिया हुआ तावीज़, जो हमेशा उसके लिए एक दुआ का काम करता था। जब अहमद ने जहाज पर कदम रखा तो उसका दिल खुशी और उम्मीद से भर गया। जहाज बहुत बड़ा था, जिसमें लोगों के रहने के कमरे, खाने के लिए एक छोटा सा रेस्टोरेंट और समंदर के मंजर देखने के लिए एक डेक था। अहमद ने जहाज पर नए लोगों से मुलाकात की और कुछ दोस्त भी बना लिए। हर दिन जहाज समुंदर की गहराइयों में आगे बढ़ता रहा और अहमद अपने ख्वाबों के करीब होता गया। एक रात जब अहमद अपने कमरे में सो रहा था, अचानक जोरदार आवाजें आने लगी। जहाज के कप्तान ने ऐलान किया कि समंदर में एक बड़ा तूफान आने वाला है। लोग घबरा गए और अफरा तफरी मच गई। जहाज के अमले ने तूफान से बचने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन समुंदर की बुलंद लहरों ने जहाज को तोड़ डाला और मुसाफिर पानी में जा गिरे। अहमद ने अपने आप को डूबते हुए महसूस किया, लेकिन खुशकिस्मती से एक तख्ते को थाम लिया और बेहोश हो गया। जब अहमद को होश आया तो उसने देखा कि वो एक सुनसान जजीरे पर है। चारों तरफ समुंदर था और जजीरा छोटा सा था। पहले तो उसने मदद के लिए जोर जोर से आवाजें लगाईं, लेकिन कोई उसे सुनने वाला नहीं था। अहमद समझ गया कि अब उसे अपनी बका की जंग खुद लड़नी होगी। अहमद ने अपनी बका के लिए सब कुछ खुद से सीखना शुरू कर दिया। उसने लकड़ियां काटकर एक छोटा सा घर बनाया, जो उसे धूप और बारिश से बचा सके। समंदर के करीब उसने मछलियां पकड़ने के लिए एक छोटा सा जाल बनाया। जंगल से वो फल और सब्जियां ढूंढता, लेकिन बाज औकात वो पूरा पूरा दिन भूखा भी रहता था, क्योंकि ना तो उसके जाल में कोई मछली फंसती थी और ना ही उसे जंगल में कोई फल या सब्जियां मिलती थी। अहमद ने पानी के मसले को हल करने की कोशिश की और उसे अंदाजा हुआ कि समंदर का पानी पीने के काबिल नहीं है, क्योंकि वो नमकीन और सेहत के लिए नुकसानदेह था। अहमद ने जजीरे पर साफ पानी की तलाश शुरू की। काफी देर तक जजीरे में इधर उधर भटकने के बाद वो एक कोने में पहुंचा, जहां उसे एक कुदरती आबशार दिखाई दी। उसकी खुशी की कोई इंतहा ना रही, क्योंकि अब उसके पानी का मसला भी हल हो चुका था। अहमद ने आबशार के पानी को महफूज करने के लिए एक जगह बनाई और रोजाना वो वहां से पानी लाने लगा। एक दिन अहमद ने सोचा कि इस जजीरे में फंसने के बावजूद क्यों ना इस जजीरे की कुदरती खूबसूरती का कुछ हिस्सा देखूं और कुदरती मनाजिर से लुत्फ अंदोज हूं। उसने सोचा कि उसका सफर फकत बका की जिद्दोजहद तक महदूद नहीं होना चाहिए। वो जजीरे के मुख्तलिफ हिस्सों में घूमता फिरता रहा, समुंदर की लहरों की आवाज सुनी, दरख्तों की सरसराहट में सुकून पाया। अचानक उसे एक कदीम और छोटा सा घर नजर आया, जो किसी जमाने में आबाद रहा होगा। अहमद ने एहतियात से उस घर की तरफ कदम बढ़ाया। जब वो अंदर पहुंचा तो उसने एक अजीब मंजर देखा। वहां मुख्तलिफ किस्म के पौधे उगे हुए थे
اور کچھ چمکدار چیزیں اسے قریب دکھائی دے رہی تھیں۔ احمد نے قریب جا کر دیکھا تو وہ چیزیں سونے اور ہیروں کی طرح چمک رہی تھیں۔ اس کے دل میں ایک سوال اٹھا، کیا یہ واقعی خزانہ ہے؟ لیکن پھر اچانک اس کے دماغ میں یہ خیال آیا کہ اگر میں یہاں اس خزانے کو لے کر چلا بھی جاتا ہوں تو کیا فائدہ؟ میں جزیرے سے نکل ہی نہیں سکتا۔ تو جب میں جزیرے سے نکل ہی نہیں سکتا تو یہ خزانہ میرے کس کام کا؟ احمد نے اس خزانے کو بے خبری میں چھوڑ دیا اور ایک ہیرا جو کہ بہت زیادہ چمک رہا تھا اس نے اپنے پاس رکھ لیا۔ پھر وہ وہاں سے نکل آیا۔ ایک رات احمد بارش اور طوفانی ہواؤں کے درمیان اپنی لکڑی کے چھوٹے سے گھر میں بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک آسمان سے زوردار بجلی کڑکی اور سیدھی احمد کے گھر کی جھونپڑی پر آ گری۔ بجلی کی شدت سے جھونپڑی آگ کے شعلوں میں تبدیل ہو گئی اور احمد اپنی جھونپڑی کو جلتا ہوا دیکھ کر بے حد سردہ اور دل شکستہ ہوا۔ اس نے سوچا کہ اس کا واحد سہارا بھی اب ختم ہو گیا ہے۔ مایوسی میں احمد نے زمین پر بیٹھ کر دعا کی، یا اللہ میری رہنمائی فرما اور مجھے اس مصیبت سے نکال۔ رات کے وقت احمد زمین پر لیٹا ہوا تھا، آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے آنسو بہا رہا تھا۔ اس کا دل شکستہ تھا لیکن اس کی امید ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ صبح کے وقت احمد ساحل پر گیا تاکہ سمندر کے کنارے کچھ کھانے کے لیے تلاش کر سکے۔ اچانک اسے سمندر کی وسعتوں میں دور ایک دھندلا سا دھواں نظر آیا۔ اس نے جب غور سے دیکھا اور محسوس کیا کہ یہ کسی جہاز کا دھواں تھا۔ احمد کی خوشی اس وقت دو چاند ہو گئی جب اس نے دیکھا کہ جہاز آہستہ آہستہ اس کی ہی طرف بڑھ رہا تھا۔ احمد نے بلند آواز میں کہا، میں یہاں تنہا ہوں، براہ کرم میری مدد کریں۔ جہاز کے عملے نے چھوٹی سی کشتی پانی میں اتاری اور احمد کو لینے کے لیے ساحل تک پہنچ گئے۔ جب احمد کشتی میں بیٹھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن یہ آنسو شکر گزاری کے تھے۔ کشتی جب واپس بڑے جہاز تک پہنچی تو عملے نے احمد کو اپنے پاس اوپر کھینچ لیا اور احمد کو نہ اور پانی دیا۔ احمد نے جہاز کے کپتان اور عملے کا بے حد شکریہ ادا کیا اور انہیں اپنی ساری داستان سنائی کہ وہ یہاں اس جزیرے پر کتنے دن پھنسا رہا اور اس نے کیسے یہاں پہ اپنے آپ کو بچائے رکھا۔ جب احمد جہاز کے ذریعے اپنے گاؤں کے قریب ایک بندرگاہ پر اترا تو اس کا دل خوشی سے بھر گیا۔ وہ بے حد خوش ہوا کہ آخرکار وہ اپنے گھر واپس آ رہا ہے، لیکن اس کے دل میں کہیں نہ کہیں ایک خلش بھی تھی۔ اسے افسوس تھا کہ وہ اپنے والد کے لیے اتنی طویل مدت تک دور رہنے کے باوجود کچھ پیسے کمانے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ وہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس کی جدوجہد کا کیا فائدہ ہوا۔ وہ اپنے والد کو بہترین زندگی دینے کے لیے گیا تھا، لیکن ابھی تک اس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اسی سب کے چلتے جب وہ گاؤں میں پہنچا تو اپنے والد کو دیکھ کر گلے لگا لیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن وہ پھر بھی دل کی گہرائیوں میں سوچ رہا تھا کہ اس نے کچھ حاصل نہیں کیا۔ اسی لمحے میں احمد کے دماغ میں اچانک ایک خیال آیا۔ اس نے فوراً اپنی جیب کی تلاشی لینا شروع کی اور جیسے ہی اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تو وہ ایک ہیرا نکال لایا جو اس نے جزیرے کے ایک قدیم گھر سے اٹھایا تھا۔ احمد کی آنکھوں میں حیرانی اور خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ سوچنے لگا کہ یہ وہی ہیرا ہے جو میں نے اس جزیرے سے صرف بے فائدہ سمجھ کر اٹھا لیا تھا، اور اب یہ میرے لیے ایک نعمت بن کر آیا ہے۔ احمد نے جلدی سے اس ہیرے کو شہر کے بازار میں بیچنے کا فیصلہ کیا۔ جب اس نے وہ ہیرا بیچا تو اس کے بدلے ایک بڑی رقم ملی جو اس کی زندگی بدلنے کے لیے کافی تھی۔ وہ بے حد خوش ہوا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا۔ اس نے اتنی مشکلوں کے باوجود احمد کی رہنمائی کی اور اسے اس نعمت سے نوازا۔
احمد نے اس رقم کو اپنے والد کے لیے بہترین زندگی بنانے کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ کیا۔ اس کا دل بھر آیا اور اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے کہ تو نے میری مدد کی اور میری محنت کا کچھ نہ کچھ پھل دیا۔ اب احمد نہ صرف خوش تھا کہ وہ اپنے والد کے لیے کچھ کر سکتا ہے، بلکہ اس نے یہ سبق بھی سیکھا کہ مشکلات کے باوجود انسان کو کبھی ہمت نہیں ہارنی چاہیے، کیونکہ اللہ ہمیشہ اپنے بندوں کے لیے راستے پیدا کرتا ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ آپ کا بے حد شکریہ۔